دیتا ہے اور قربا یعنی رشتے داروں کے ساتھ اچھائی کا ان کو دینے کا اور ان کو عطا کرنے کا حکم دیتا ہے بلکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ افضل صدقہ وہ ہے جو ناراض کنگار رشتے دار کو دیا جائے رشتے دار ناراض ہے تم سے تمہارا شریف بنا ہوا ہے حالانکہ یہ بھی ایک عجیب اصطلاح ہے شریف کا معنی ہے دکھ درد میں شریف مصیبتوں میں شریف خوشی غمی میں شریک اور ہم نے شریک بمانا دشمن بنایا ہوا تو جو تمہارا دشمن بنا ہوا اور تمہیں نیچہ دکھانے کے لیے تلا ہوا اور تمہاری عزت اس کو ایک آنکھ نہیں بھاتی اور تمہیں نقصان پچانے کے لیے تمہاری جڑے کاٹنے کے لیے لگا ہوا لیکن اس کے اوپر بھی حالات برے آ گئے اس کو ضرورت ہے تو اب اس کو اگر تم دو گے تو تمہاری طبیعت اس کے طرح مائل نہیں ہوتی کہ میں سانپ کو کیوں دودھ پلاؤں یہ تو میرا دشمن ہے تو فرمایا گیا کہ بہتر صدقہ وہ ہے جو ناراض رشتے دار کو دیا جائے کیونکہ اس میں نفس شامل نہیں ہوگا جو کیا جائے گا اللہ کی رضا کے لیے بلکہ حضور نے فرمایا جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میرے رزق میں برکت ہو فرمایا وہ سلا رحمی کیا گیا اور ایک حدیث ہیں سل من پتا وات من حرم میں جو تجھ سے تعلق توڑے تو اس سے تعلق جوڑ اور جو تجھے محروم رکھے تو اس کی جھولیاں بنا کر رشتے داری میں ہوتا ہے تو لوگ چھوٹی چھوٹی بات پہ بگڑ جاتے ہیں مجھے رشتہ نہیں دیا میرے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا چھوٹی چھوٹی باتوں سے بگڑتے ہیں پھر ساری زندگی نفرت کی دیواریں کھڑی بھی رکھتے ہیں اللہ رسول کے احکام سے لوگوں کا آج تعلق نہیں رہا ہے نفس اتنے موٹے اور تازے ہو گئے کہ بس ہم ان کی خدا کی فرام کرتے رہے ہیں تو اگر تجھ سے کوئی تعلق توڑے تو اس سے تعلق جوڑ اور اگر تجھے کوئی محروم رکھے جب تیرے اوپر موقع آئے اس کو عطا کرنے کا تو تو اس ماضی نہ دیکھے اس لئے جب میں پس آتا تو میرے ساتھ کیا سلوک کیا تھا تو اس رویے کو نہ دیکھ تو اپنے طرز زندگی کی خوبصورتی کی طرف آ اور اب تو اس کو نواز دی کتنا خوبصورت جملہ ہے ہزاروں نظمیں لزم نصریں قربان سے ایک جملے رہے زندگی سمو کے رکھ دی گی ان دو جملوں سن من قطع عطا وات من حرم عطا جو تجھ سے قطع تعلقی کرے تو اس سے تعلق جوڑ اور جو تجھے محروم رکھے تو اس کی جھولیاں بھارا دے رشتہ داریوں کے جوڑنے کے لیے کتنا خوبصورت یہ جملہ ہے بلکہ حضور نے فرمایا لا یدقل الجنت قاطع قطع تعلقی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا اور ایک دوسری حدیث کے لفظ ہیں کہ تین لوگ جو ہیں وہ جنت میں داخل نہیں ہوں من یعنی احسان جتلانے والا لیکن کرنے کے بعد احسان جتلانے والا دوسرا مدمن الخمر شراب کشید کرنے والا اور تیسرا یعنی تعلق توڑنے والا رشتہ داریوں کو توڑنے والا نافرمانیاں کرنے والا والدین سے رشتہ داروں سے بہن بھائیوں سے اپنے تعلق کو توڑنے والا آج ہم کتنے لوگوں سے ہس ہس کے بلتے ہیں ہماری معاشی مجبوریاں ہوتی ہیں ہماری سیاسی مجبوریاں ہوتی ہیں ہماری کئی مجبوریاں ہوتی ہیں ہم کتنے لوگوں کو ہنس ہنس کے ملتے ہیں تو اگر رشتہ داروں کے ساتھ بھی آپ اچھا سلوک کریں بہت سارے لوگوں کا عجیب سا رویہ ہوتا ہے باہر ہنستے ہوتے ہیں گھر آ کے فرون بن جاتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں میں نے اپنا روپچ ہے نہیں اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں اور معاف کرنے کا مزاج بنائیں جو شخص معاف کرنے کا مزاج بنا لیتا ہے آسودہ ہوتا ہے اور جو شخص نفرتوں کے بیچ اپنے دل میں بوتا ہے تو ان کو پانی دیتا رہتا ہے تو وہ ساری زندگی عذیتوں کا شکار رہتا ہے اس لیے اگر خود آسودہ رہنے چاہتے ہو تو لوگوں کو آسودگی پہ فرمایا لا دارارا بلا درارا نہ کسی کو دکھ دو اور نہ تمہیں کوئی دکھ دے سادے لفظوں میں جیو اور جینے دو یہ پالیسی اختیار کرو زندگی میں تو زندگی خوبصورت ہو جائے گی ورنہ ہر وقت جلن پڑن تکلیف کسی رشتے دار کو دولت مل گئی تو توڑن اور جلن کسی کو کوئی عزت مل گئی تو توڑن اور جلن جلن یہ ہر وقت اور اور کی زندگی بس تمہارا حسد تمہاری تمہارا اس کی عزتوں کو نہیں چھین سکے گا اس لیے تم اپنا مزاج اچھا بناو کسی کی طرف جب انگلی اٹھاتے ہو تو سوچا کرو کہ باقی انگلیاں تمہاری اپنی طرف اٹھتی تو مت کسی پہ انگلی اٹھاؤ معاف کرنے کا مزاج ڈالو سلا رحمی اپنا شعار, شعار بناؤ اور اس سے معاشرے کے اندر حسن پیدا ہو